قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے علم کا اٹھ جانا، یعنی قیامت سے پہلے علم کو اٹھا لیا جائے گا، جہالت چھا جائے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ قیامت کے آنے سے پہلے ایسا منظر ہوگا، ایسے ایام آنے والے ہیں جن ایام میں علم کو اٹھا لیا جائے گا اور جہالت چھا جائے گی، جہالت عام ہو جائے گی۔ اب علم کو اٹھانے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو حدیثوں کی کتابیں ہیں ان کو آسمان کی جانب اٹھا لیا جائے گا، بلکہ ایسا ہوگا کہ جو اہل علم ہوں گے، ہمارے بڑے بڑے علماء ہوں گے، اللہ رب العالمین ان کو موت دے دے گا، ان کی وفات ہو جائے گی اور ان کی وفات کے ساتھ ساتھ علم بھی اٹھا لیا جائے گا۔ اور جب بڑے بڑے علماء کی وفات ہو جائے گی تو پھر دین کو سکھانے والا، دین کو پھیلانے والا جب کوئی نہیں رہے گا تو جاہلوں میں سے کچھ لوگ ایسے اٹھیں گے جو دین کی بات کریں گے، فتویٰ دیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں ایسے وقت میں تم ثابت قدم رہنا، ایسے وقت میں تم بچے رہنا، جب یہ جاہل کھڑے ہوں گے اور فتویٰ دیں گے تو ان کا معاملہ ایسا ہوگا کہ یہ فتویٰ دے کر کے خود گمراہ ہوں گے اور جسے فتویٰ دیں گے ان کے فتووں پر عمل کر کے وہ شخص بھی گمراہ ہوگا۔